أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم، اتقوا ربكم، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم سامعين، بزرگو، نوجوان دوستو اور پیارے بچو، پردہ نشین خواتین، ماں اور بہنوں، آج سے ہم انشاءاللہ عقیدے کی کلاس شروع کرنے جا رہے ہیں. عقیدے میں جو فنڈامنٹلز ہیں، بالکل بنیادی اصول ہیں، بنیادی باتیں ہیں، انشاءاللہ ہم آج سے سیکھنا شروع کریں گے. یہ نہ جانے کہ چھوٹی چیز ہے، معمولی چیز ہے، لیکن حقیقی معنوں میں انسان جو زیرو سے شروع کر کے سیکھتا ہے تو وہ اصل اور صحیح بات سیکھتا ہے. جو بالکل فارمولیز جان کر کے بڑے بڑے سم حل کرنا شروع کر دے تو یقیناً اس کے اندر بنیادی اور راسخ علم نہیں آتا. تو لہذا یقیناً ہم جو سیکھنے جا رہے ہیں بالکل بنیادی باتیں ہیں دین کی، وہ انشاءاللہ آج ہم سیکھیں گے. تو اللہ سے دعا کریں، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما. اللہ مجھے اور آپ کو نفع بخش علم عطا کرے، ریاکاری سے بچائے، آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں دین کے تین اہم اصول، دین کے تین اہم اصول ہم پڑھنے جا رہے ہیں، دین کے تین اہم اصول. اس بات کو شروع کرنے سے پہلے، ہر ٹاپک سے پہلے ایک تمہید ہوتی ہے، ایک کچھ باتیں ہوتی ہیں، وہ بتانا چاہتا ہوں. ہر انسان کے لیے، ہر انسان کے لیے چار چیزوں کا جاننا ضروری ہے. ہر انسان کے لیے چار باتوں کا جاننا ضروری ہے. سب سے پہلے علم حاصل کرنا، علم کے بغیر انسان انسان نہیں بنتا. حصول علم، حصول علم و معرفت، سب سے پہلی بات علم کا حاصل کرنا. نمبر دو، عمل کرنا. اگر علم مل جائے تو اس پر عمل کرنا. سورہ محمد کی آیت نمبر 19 میں اللہ نے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. پہلے آپ یہ جان لو، علم حاصل کر لو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. یعنی توحید کا علم آپ جان لو، علم آ جائے گا تب عمل کریں گے. واستغفر لذنبک، پھر آپ اللہ سے مغفرت طلب کریں گے. تو سب سے پہلے علم حاصل کرنا ضروری ہے، علم حاصل کرنا ضروری ہے. دوسرا، اس پر عمل کرنا ضروری ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب العلم، اپنی کتاب صحیح بخاری کے اندر ایک کتاب باندھی، ایک چاپٹر باندھا کتاب العلم، اس کے اندر ایک باب باندھا، ہیڈ لائنز باندھی، باب العمل، باب العلم قبل القول والعمل، باب العلم قبل القول والعمل. کہنے اور عمل کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ آپ علم حاصل کریں، آپ علم حاصل کریں. نمبر ایک، علم حاصل کرنا. نمبر دو، اس پر عمل کرنا. نمبر تین، اس کی دعوت دینا، اس کی طرف بلانا. نمبر چار، جب دعوت دیں گے تو ہوگا یہ کہ مشکلیں پیدا ہوں گی، تو صبر و استقامت سے کام لینا. ان سب کا خلاصہ سورہ عصر کے اندر ہے، اللہ نے کہا، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امام شافعی رحمہ اللہ لکھتے ہیں، اگر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی مخلوقات کے لیے حجت کے طور پر صرف یہ سورت نازل کی ہوتی تو کافی ہے،
لو ما انزل الله حجة على خلقه الا هذه السورة لكفتهم. اللہ نے اگر بندوں کے لیے صرف یہ سورت نازل کی ہوتی نا وہ کافی ہوتی. یقیناً انسان گھاٹے میں ہے. والعصر, اللہ نے زمانے کی قسم کھا کر کہا کہ یقیناً انسان گھاٹے میں ہے, خسارے میں ہے, سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لے آئیں اور نیک اعمال کریں. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق, حق حق پر یقین رکھیں اور آپس میں ایک دوسرے کو حق کی دعوت دیں. وتواصوا بالصبر, اور صبر کی تلقین کریں. اگر انسان کے پاس علم ہو, عمل ہو, پھر اس کی دعوت دے اور اس پر جو مشکلیں آئیں اس پر صبر کرے تو یقیناً وہ بہترین انسان ہے. تو چار مسائل کا جاننا ضروری ہے, علم حاصل کرنا, اس پر عمل کرنا بہت اچھے, دعوت دینا, نمبر چار صبر استقامت سے کام, بہت اچھے. اللہ آپ کو سلامت رکھے بیٹا. تو آئیے, تو چار چیزوں کا جاننا ضروری ہے. اس کے ساتھ تین باتیں اور ہیں جن پر انسان کا عمل پیرا ہونا بھی ضروری ہے. ان پر انسان کا عمل پیرا ہونا ضروری ہے. سب سے پہلے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. جب تک آپ کی زندگی میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں ہوگی آپ ناکام ہیں. سورہ حشر میں اللہ نے فرمایا ما آتاکم الرسول وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا. حشر کی آیت نمبر 9 ہے, اللہ نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی تمہیں دیں اس کو لے لو اور جن باتوں سے روکیں ان سے رک جاؤ. اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضروری ہے. نمبر 2, شرک کو ترک کرنا, یعنی توحید پرست ہونا. جب تک آپ توحید پرست نہیں ہوں گے, شرک کو ترک نہیں کریں گے, اپنی زندگی میں عملی طور پر یہ نہیں لے کر آئیں گے, آپ کامیاب مسلمان اور کامیاب انسان نہیں ہوں گے. سورہ جن کی آیت نمبر 18 میں اللہ نے فرمایا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. یہ مسجدیں صرف اللہ کے گھر ہیں, اللہ کے لیے ہیں, تم اللہ کے علاوہ کسی کو مت بلاؤ, اللہ کے علاوہ کسی کو مت پکارو. آج کچھ باتیں ہم جانیں گے جس کے میزان میں, جس کے ترازو میں رکھ کر آپ تول سکتے ہیں کہ کون سی چیز عبادت ہے اور اس کو اللہ کے علاوہ کسی اور کو پھیرنا شرک ہے. جی ہاں, کچھ عبادتیں ہم جانیں گے مثال کے طور پر. نمبر 3, میں نے کہا تین چیزیں جن کا انسان کا جاننا اور اپنے عملی طور پر اپنی زندگی میں لانا ضروری ہے. ایک اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دوسرا شرک کو چھوڑنا, ترک شرک, تیسرا مشرکین سے لا تعلقی. جو مشرکین ہیں ان سے لا تعلقی کا اظہار کرنا, ان سے تعلق نہیں رکھنا. سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 22 میں اللہ نے فرمایا لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم وابناءہم واخوانہم وعشیرتہم. اللہ رب العزت نے کہا سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 22 کے اندر, آپ کبھی نہیں پائیں گے جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ مشرکین سے ایسے ہی محبت کرتے ہوں. یوادون من حاد اللہ ورسولہ, جو اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی کرتا ہے ان سے محبت کرتے ہوں, اگرچہ وہ ان کے باپ ہوں یا بیٹے ہوں یا ان کے بھائی ہوں یا ان کے اہل خاندان میں سے ہوں. اگر وہ محبت نہیں کرتے یا ان سے تعلق نہیں رکھتے, ایسے لوگ وہ ہیں, اولئک کتب فی قلوبہم الایمان, یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان کو ثابت کر دیا ہے. دعا کریں اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنائے جن کے دلوں میں ایمان راسخ ہو. اللہ اللہ اللہ. تو ایسے لوگ جن کے دلوں پر اللہ نے ایمان ثابت کر دیا ہے, وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْ, اور اللہ نے ان کی مدد فرمائی ہے اپنے فیض سے, ان کے دلوں کو اللہ نے قوت بخشی ہے اپنے فیض سے. وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ, اللہ نے آگے کہا کہ اللہ انہیں جنتوں میں داخل کرے گا, اللہ کرے کہ ہم ان لوگوں میں سے ہوں. تو محترم سامعین, بات کو آگے بڑھاتے ہیں. تو یہ شروع کی باتیں تھیں کچھ جو میں نے بتانی تھیں. چار مسائل ہیں جن کا جاننا ہر انسان کے لیے ضروری ہے. سب سے پہلی بات علم کا حاصل کرنا, دوسرا عمل کرنا, تیسرا دعوت دینا, چوتھا صبر و استقامت سے کام لینا. اللہ آپ سب کو سلامت بنائے, سلامت رکھے اور جنت میں ہم سب کو اکٹھا داخل کرے بغیر حساب و کتاب کے, آمین یا رب العالمین. تین چیزیں اس کے بعد میں نے بتائی کہ تین چیزیں جسے انسان کو اپنی عملی زندگی میں لانا ضروری ہے. ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, دوسرا شرک سے بچنا, ترک شرک, تیسرا مشرکین سے لا تعلقی اختیار کرنا. تینوں کے لیے میں نے دلیلیں دی ہیں. آئیے اب ہم شروع کرتے ہیں. وہ کون سے تین اصول ہیں, وہ کون سے تین بنیادی اصول ہیں جن کا جاننا ہر مسلمان پر ضروری اور فرض ہے,
وہ کون سے تین بنیادی اصول ہیں جن کا ہر مسلمان کو جاننا ضروری ہے؟ وہ تین اصول یہ ہیں: سب سے پہلے اللہ کی معرفت، دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت، تیسرا دین کی معرفت۔ میں سوال یہ کرتا ہوں، سب کو معلوم ہے، بچوں کو معلوم ہے، آپ کیوں پڑھاتے ہیں اس کو؟ سب کو معلوم ہے، یہ ایسے کوشچنز ہیں بار بار ہم نے سنے ہیں، تو پڑھاتے کیوں ہیں آپ اس کو، اتنی اہمیت کیوں ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم، جی ہاں، بہت اچھے، اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ یہ اس لیے، یہ اس لیے کہ اس سے نہ کوئی بی اے کی نہ ایم بی بی ایس کی ڈگری ملنے والی ہے، یہ وہ سوالات ہیں جو ہمیں قبر میں پوچھے جاتے ہیں، یہ وہ سوالات ہیں جو ہمیں قبر میں پوچھے جاتے ہیں۔ لاکھ ہم یاد کر لیں، لاکھ ہم کہہ لیں اس کو، جب عملی زندگی میں یہ ہمارے اندر نہ ہو تو ہم قبر کے اندر کبھی جواب نہیں دے پائیں گے اس کو۔ لہذا ضروری ہے کہ اس کو ہم جانیں اور اپنی عملی زندگی میں لے کر آئیں۔ کیا اس کے لیے اتنا کافی نہیں ہے کہ اس دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے جو سب سے پہلے ہم سیڑھی چڑھیں گے قبر کی، وہاں ہم سے یہ پوچھا جائے گا؟ کیا اس کی اہمیت نہیں ہے؟ یقیناً اس کی اہمیت ہے۔ اگر کوئی انسان اس کو نہ جانے، عملی زندگی میں نہ لائے، تو جواب کیا ہوگا؟ ہیہات ہیہات لا ادری، افسوس افسوس کہ میں نہیں جانتا۔ اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنائے۔ اللہ اکبر۔ تو لہذا قبر کے سوالات ہیں، قبر کے سوالات ہیں، اور یہ دین کے بنیادی اصول ہیں۔ آئیے ہم دلائل کے ساتھ ان کو جانتے ہیں۔ تو لہذا میں نے کہا کہ وہ کون سے تین بنیادی اصول ہیں جن کا جاننا ضروری ہے؟ سب سے پہلے اللہ کی معرفت، صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت، اور اپنے دین کی معرفت۔ ٹھیک ہے، اللہ کی معرفت، اپنے دین کی معرفت، اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت۔ چلیں، سب سے پہلے سوال میرا یہ ہے، اگر آپ سے پوچھا جائے آپ کا رب کون ہے؟ اللہ کہیے یار، اللہ، ہمارا رب اللہ ہے، ہمارا رب اللہ ہے، ریفرنس دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ قاری صاحب نے اتنا پیارا پڑھوایا، الحمدللہ رب العالمین، ہمارا رب اللہ ہے، ہمارا رب اللہ ہے، ہمارا رب صرف اللہ ہے، کیونکہ ہم کو پیدا کیا، ہماری پرورش کرتا ہے، بلکہ سارے جہانوں کو پالتا ہے، اور ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں۔ عالم کس کو کہتے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین۔ عالم کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کو چھوڑ کر جتنی مخلوقات ہیں، اللہ کو چھوڑ کر یہ جہاں جتنی مخلوقات ہیں وہ ساری عالم ہیں۔ جی ہاں، الحمدللہ رب العالمین، سارے جہانوں کا پالنے والا رب ہے اللہ۔ اللہ کو چھوڑ کر جتنی مخلوقات ہیں وہ ساری عالم کہلاتی ہیں، عالم۔ اللہ نے کہا الحمدللہ رب العالمین۔ دوسرا سوال میرا یہ ہے، آپ نے اپنے رب کو کیسے پہچانا؟ بہت اچھے، بہت اچھے، بولو اللہ کے بندو، نہیں نہیں وہ سب نہیں جاؤ، رانگ روٹ پہ نہیں جاؤ۔ جی بہت اچھے، بہت اچھے، جی ہاں، اللہ، جی بہت اچھے، بہت اچھے، اللہ خوش رکھے آپ کو، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح عقیدے والا بنائے۔ دو چیزوں سے ہم اللہ کو پہچانتے ہیں، ایک اللہ کی مخلوقات سے، دوسرا اللہ کی نشانیوں سے۔ جی ہاں، ہم اپنے رب کو کیسے پہچانیں؟ ایک اللہ کی مخلوقات کے ذریعے، دوسرے اللہ کی نشانیوں کے ذریعے سے۔ دلیل دیتا ہوں میں ہر چیز کی، انشاءاللہ جہاں دلیل نہ دوں آپ پوچھ لیجئے گا۔ پہلی چیز اللہ کی نشانیوں سے، جیسے ہمارے بھائی نے کہا، اللہ سلامت رکھے آپ کی زبان کو، سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 37 ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ۔ اس آیت کا ترجمہ کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں اللہ کی نشانیاں کیا ہیں۔ سب سے پہلے اللہ کی نشانیوں میں یہ دن اور رات، دن اور رات یہ اللہ کی نشانیاں ہیں، یہ سورج اور چاند یہ سب اللہ کی نشانیاں ہیں۔ اگر غور کرو نا، ہر چیز اللہ کی نشانیاں ہیں، ہر چیز اللہ کی نشانی ہے۔ جی ہاں، دن اور رات، سورج اور چاند یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، یہ اللہ نے بنائے ہیں۔ اگر سارا دن رہے روشنی ہی رہے، رات نہ آئے تو سب سوئیں گے کب؟
اگر ساری رات ہی رہے روشنی نہ رہے تو آپ کام کب کریں گے؟ قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامت من الہ غیر اللہ یأتیکم. اللہ نے کہا کہ اگر سارا دن ہی رکھے اللہ تو کون ہے اللہ کی ذات کے علاوہ ایسی ذات ایسی شخصیت جو تمہارے پاس دن لے کر آئے؟ یا اگر سارا دن ہی رکھے تو کون ہے اللہ کی ذات کے علاوہ جو تمہارے پاس رات اور جو ہے تاریکی لے کر آئے؟ کوئی نہیں ہے، صرف اللہ ہی ہے، صرف اللہ ہی ہے، صرف ایک اللہ کی. اس نشانی کو پہچان لو تو کافی ہے. تو سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 37 میں اللہ نے کہا وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. اللہ کی نشانیوں میں سے یہ دن اور رات، یہ سورج اور چاند ہیں. لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ، تم سورج اور چاند کو سجدہ مت کرو. وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ، بلکہ سجدہ کرو اس ذات کو جس نے ان سب کو پیدا کیا ہے. وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ، اگر تم واقعی اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو، لہذا اگر تم واقعی عبادت کرنا چاہتے ہو تو ان سب کے رب کو، ان سب کے خالق کی عبادت کرو. وہ کون ہے؟ صرف اللہ ہی، اللہ ہی ہے. تو سورہ حامیم سجدہ کی دوسری چیز، اللہ کو ہم نے کیسے پہچانا؟ اس کی مخلوقات سے. اس کی مخلوقات یعنی اللہ نے جو پیدا کیے ہیں. اس کی مخلوقات میں یہ آسمان و زمین ہے، ہم بھی اللہ کی مخلوقات میں سے ہیں. میں نے کہا کہ عالم، اللہ کے علاوہ ہر چیز کو عالم کہا جاتا ہے. اس میں بسنے والی، ان کے درمیان زمین و آسمان میں رہنے والی ہر چیز اللہ کی مخلوق ہے، اللہ کی پیدا کردہ مخلوق ہے. تو لہذا اللہ کی مخلوقات میں سے یہ آسمان و زمین ہیں اور ان کے اندر رہنے والے سب کچھ ہیں. ایک چھوٹی مثال دے دوں، بات لمبی نہ ہو جائے، چھوٹی سی مثال دے دوں. کنگ فشر جانتے ہیں؟ کنگ فشر ایک پرندہ ہے، رہتا کہاں ہے؟ آسمان میں اڑتا ہے، پہاڑوں کی چوٹیوں پہ رہتا ہے. اللہ اس کو رزق دیتا ہے کہ نہیں دیتا ہے؟ دیتا ہے. پانی میں غوطہ لگاتا ہے، سو ڈیپ جاتا ہے وہ، کئی میٹر اندر جا کر کے مچھلی پکڑ کر لے کر آتا ہے. رہنا اس کا آسمان میں اڑنا ہے، پہاڑوں کی چوٹیوں پر رہنا ہے. رزق اللہ نے پانی کی گہرائیوں میں اس کا رکھا ہے. کیا یہ اللہ کی، سبحان اللہ، اللہ کی نشانیاں نہیں ہیں؟ یہ اللہ کی مخلوق. وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین میں چلنے والی ہر چیز کا رزق اللہ کے اوپر ہے. جی اللہ کے اوپر ہے. تو تعجب کی بات ہے کہ کنگ فشر پانی کے اندر سے اپنا رزق لے کے جاتا ہے؟ تعجب کی بات ہے؟ اس سے تعجب کی بات اور زیادہ وہ ہے جب یہ کنگ فشر پانی کے اندر غوطہ لگاتا ہے، بڑی بڑی مچھلیاں اپنا منہ کھولتی ہیں تاکہ کنگ فشر ان کا نیوالا بنے. یہ بڑی بڑی مچھلیاں اس خاص سیزن میں اپنا منہ کھول کے رہتی ہیں، جیسے کنگ فشر غوطہ لگاتے ہیں، پانی کے اندر جاتے ہیں، ان کو اپنا نیوالا بناتی ہیں. یا اللہ، پانی میں رہنے والی مخلوق، اس کا تو رزق آسمان سے پہنچایا. منو سلوا پڑھتے ہو؟ دیکھو اللہ تعالی رزق دیتا ہے، اللہ رزق ضرور دیتا ہے. ایک ویل مچھلی ہے، بات لمبی ہوگی، ویل مچھلی ہے، کتنے ٹن کی ہوتی ہے. اس کا ایک رزق ہم بنگلور والے، آٹی نگر والے کبھی نہیں دے سکتے. جی وہ رزاق ہے، وہ رزاق ہے، وہی رزق دیتا ہے. سیاہ چونٹی کو رات کی تاریکی میں ایک کالے پہاڑ، کالی چٹان کے اوپر رزق دینے والا اللہ ہے. سبحان اللہ، تبارک اللہ. تو میں نے کہا کہ اللہ کو ہم نے دو باتوں سے پہچانا، ایک اللہ کو اس کی نشانیوں سے، دوسرا اس کی مخلوقات سے. اللہ کی نشانیوں میں دن اور رات، سورج اور چاند ہیں، بہت اچھے. اور اللہ کی مخلوقات میں سے یہ آسمان، یہ زمین اور اس میں بسنے والی ہر مخلوقات، یہ اللہ کی مخلوقات میں سے ہیں. دوسرے کی دلیل، اللہ کی مخلوقات، سورہ اعراف کی آیت نمبر 54 اللہ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ الا له الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین. در حقیقت تمہارا رب اللہ ہی ہے، در حقیقت تمہارا رب اللہ ہی ہے جس نے یہ آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا. صرف 6 دنوں میں پھر وہ عرش پر مستوی ہوا، پھر وہ اپنے عرش پر مستوی ہوا. یغشی اللیل النہار، یہ جو رات ہے وہ دن کو ڈھک لیتی ہے، رات دن کو ڈھک لیتی ہے اور دن اس کے پیچھے دوڑا چلا جاتا ہے، دن اس کے پیچھے دوڑا چلا جاتا ہے. سبحان اللہ، یہ اللہ کی بڑی نشانی ہے. رات دن کو ڈھک لیتی ہے اور دن اس کے پیچھے چلا جاتا ہے.
والشمس والقمر اور سورج و چاند کو بھی اللہ نے پیدا کیا، والنجوم مسخرات اور اللہ نے ستاروں کو بھی بنائے، چاند کو بھی بنائے، یہ سب اللہ کے تابع ہیں، اس کے حکم کے تابع ہیں، مسخرات بامری، الا له الخلق والامر، یقیناً پیدا کرنا اور ان سب کی تدبیر کرنا یہ صرف اللہ کا کام ہے، صرف اللہ کا کام ہے، تبارک اللہ رب العالمین، بابرکت ہے وہ ذات، بڑی بابرکت ہے وہ ذات جو سارے جہانوں کو پالنے والی ہے، یقیناً وہ ہمارا رب ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہی آسمان و زمین کو پیدا کرنے والا۔ میرا سوال یہ ہے، میں نے بتا دیا اللہ کو دو چیزوں سے ہم نے پہچانا، ایک اس کی نشانیوں سے، دوسرا اس کی مخلوقات سے، ٹھیک ہے، بات ختم ہو گئی، آگے بڑھتے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کیوں کرتے ہیں، بالکل صحیح، کیونکہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 کی تفسیر میں لکھا ہے، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو تم صرف اللہ کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا۔ تو ابن کثیر رحمہ اللہ لکھتے ہیں، بڑا پیارا جملہ ہے، جو پیدا کیا عبادت کا وہی مستحق ہے، جو خالق ہے ان سب چیزوں کا عبادت کا مستحق بھی وہی ہے۔ اس لیے اللہ نے چیلنج کیا، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے جی، ایک مکھی کا پر نہیں بنا سکتے، لن یخلقوا، اللہ نے کہا لن تعبید کا صیغہ، کبھی نہیں پیدا کر پائیں گے، بنائی لوگوں نے بہت دعوے کیے آج تک، کسی نے روح پھونک کر دکھائی آج تک؟ نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ اللہ کا چیلنج ہے، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، اگرچہ سارے اس پر جمع ہو جائیں، اکٹھے ہو جائیں، سارے سائنسدان اکٹھے ہو جائیں، لیکن میرے رب کی طرح کوئی نہیں پیدا کر سکتا جی۔ بسم اللہ، تو اللہ نے ہمیں پیدا کیا، لہذا وہی عبادت کا مستحق ہے۔ اسی لیے اللہ نے بار بار مشرکین مکہ سے پوچھا، کہو کہ آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا، پوچھو کہ ان سب کو کس نے پیدا کیا، تب جواب دی اللہ نے پیدا کیا۔ صفت خلق جو ہے یہ ہر چیز پر بھاری ہے، لہذا جو خالق ہے وہی عبادت کا مستحق ہے۔ تو جواب دیجئے، اللہ نے مجھے اور آپ کو کیوں پیدا کیا؟ اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسانوں اور جنوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ سمجھ میں آ گیا؟ کیونکہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا، جو پیدا کیا وہی عبادت کا، ہماری عبادت کا لائق اور ہماری عبادت کا مستحق ہے۔ جو پیدا کیا ہم اسی کی عبادت کریں گے، ٹھیک ہے۔ آئیے، بات جلدی ختم کرنے کی کوشش کروں گا، لمبا بولتا ہوں میں، معذرت چاہتا ہوں۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں، انشاءاللہ مرتے دم تک کریں گے انشاءاللہ۔ سوال یہ ہے، آمین یا رب العالمین، اللہ اسمع منک، سوال یہ ہے عبادت کس کو کہتے ہیں جی؟ جی بالکل، آپ نے شرط بتائی، جی ہاں بولو بیٹے۔ یا رب اللہ خوش رکھے، تمہاری زبان سلامت رکھے۔ العبادۃ اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الاقوال والاعمال الظاهره والباطنه، ہم کہتے ہیں اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی عبادت کرو۔ عبادت کیا ہے؟ عبادت کہتے ہیں ہر اس چیز اور اس عمل کا نام، جو اللہ کو پسند ہو اور اس کو راضی کرے، چاہے وہ قول سے ہو، چاہے وہ عمل سے ہو۔ قول جیسے لا الہ الا اللہ، عمل جیسے آپ نماز پڑھیں۔ ہر وہ قول اور ہر وہ عمل، ہر وہ کام جو اللہ کو پسند ہو، اس کو راضی کرے، وہ عبادت ہے۔ یحبہ اللہ ویرضاہ من الاقوال والاعمال الظاہرہ والباطنہ، چاہے وہ اعمال ظاہری ہوں یا باطنی ہوں۔ کیسے؟ کیا آپ فلسفی پڑھا رہی ہیں حضرت؟ ظاہری یا باطنی کیسے؟ ظاہری جیسے قول آپ کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، قرآن پڑھتے ہیں۔ باطنی کیا ہے؟ یہ عبادت جو دلوں کا عمل ہے، اللہ سے ڈرنا، اللہ سے امید رکھنا، اللہ کی ذات سے توکل کرنا، یقین رکھنا، یہ ساری جو ہیں اعمال باطنہ ہیں، یہ دلوں کے اعمال ہیں،
انسان اس کو دکھا نہیں سکتا اور یہی زیادہ اللہ کو مقبول ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسادكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، اللہ تمہاری صورتوں اور شکل اور تمہارے جسم کی طرف نہیں دیکھتا بلکہ اللہ دیکھتا کہاں ہے؟ دلوں کی طرف، دلوں کی طرف اللہ دیکھتا ہے۔ ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ تو لہذا عبادت نام ہے، عبادت نام ہے، دوبارہ کہتا ہوں، ہر اس چیز، اس عمل کا جو اللہ کو پسند ہو، اس کو راضی کرے، چاہے وہ اقوال میں سے ہو یا اعمال میں سے ہو، ظاہری ہو یا باطنی ہو۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ رکو یہاں پہ، آگے بڑھوں، آگے بڑھتے بسم اللہ۔ اب عبادتوں کی کچھ قسمیں بتائیے، عبادتیں کون سی ہیں جو اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے؟ جیسے بہت اچھے نماز ہے، میں کچھ عبادتیں یہاں گنا دیتا ہوں جن کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، ٹھیک ہے، وقت کافی ہو رہا ہے۔ اسلام ہے، ایمان ہے، احسان ہے، دعا ہے، خوف ہے، خوف مانے اللہ سے ڈرنا، امید ہے، رجا ہے، توکل ہے، یقین ہے، رغبت ہے، خشیت ہے، خشوع ہے، انابت ہے، استعانہ مدد طلب کرنا ہے، استغاثہ مدد طلب کرنا ہے، استعاذہ پناہ چاہنا ہے، اور استشفاء مدد اور اللہ سے شفاعت طلب کرنا ہے۔ اسی طرح سے ہر وہ چیز جو اللہ کو راضی کرے، جو اللہ کو راضی کرے اور اس کو پسند ہو، ذبح ہے، قربانی کرنا ہے، نظر و نیاز ہے، منتیں ہیں، یہ ساری عبادتیں ہیں۔ اگر اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے لیے کیے جائیں تو شرک ہے، صاف سا نتیجہ ہے۔ لہذا ان سب کے لیے دلائل موجود ہیں آپ کے پاس، سب کی ہر ایک کی دلیل ہیں، ٹھیک ہے۔ دعا، وقال ربکم ادعونی استجب لکم، دو تین چیزیں میں دلائل کے ساتھ ذکر، اللہ نے کہا کہ تم صرف اپنے رب کو پکارو، تمہاری دعا کو قبول کرے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے اللہ سے ڈرنا ہے، اللہ سے ڈرنا ہے، فلا تخشوہم واخشونی، اللہ نے کہا تم ان ظالموں سے نہ ڈرو بلکہ اللہ سے ڈرو، صرف اللہ سے ڈرو۔ اسی طرح سے انابت اللہ ہے، اس سے بڑھ کر میں استعانت کی دلیل دیتا ہوں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہتے ہیں ہم اے اللہ صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، لیکن ظالموں مصیبت آتی ہے تو سب سے پہلے بابا اماں پکارتے ہیں۔ اللہ کو یاد کریں، زبان سے آپ کے اللہ نکلے۔ ایک بڑی مصیبت ہے، چلتے چلتے بولتا ہوں، ایک مصیبت ہے، باتوں میں ایک بڑی مصیبت کو یاد کرتے، ایو بولتے ہیں ہم، غلط ہے، یہ ایپا ہے۔ جی ہاں، آپ کی زبان پہ اللہ لفظ آئے، اللہ، صرف اللہ کو یاد کریں۔ تو عموماً یہ ساری عبادتیں ہیں، اسلام، ایمان، احسان، خوف، خشیت، رجوع اللہ کی طرف، انابہ اللہ، رجا، امید، یقین، بھروسہ، استعانت، استعاذہ، یا ذبح، قربانی، نظر و نیاز، یہ ساری چیزیں عبادت ہیں، ان کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے پھیر دو تو شرک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی نظر مانتا ہے اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے تو، اگر مدد کسی اور سے مانگتا ہے تو، اگر جیسے اللہ سے ڈرنا کسی اور سے ڈرتا ہے تو یہ ہے۔ آپ اس ترازو پہ رکھ کے جس عبادت کو تولو آپ موحد ہو گئے، اگر پرکھ لیا آپ نے تو، صحیح معنوں میں پرکھ لیا تو انشاءاللہ آپ واحد ہیں۔ میں جو باتیں اب بتائیں میں اس کا خلاصہ بتاتا ہوں دوبارہ، ٹھیک ہے، آج یہاں پر بات ہماری ختم ہو جاتی ہے۔ تو دین کے تین بنیادی اصول ہم پڑھنے جا رہے ہیں، اس سے پہلے میں نے کہا کہ چار مسائل ہیں جن کا جاننا ضروری ہے، علم حاصل کرنا، اس پر عمل کرنا، دعوت دینا، اس میں مشکلات آئیں تو صبر و استقامت سے کام لینا۔ پھر اس کے بعد میں نے پوچھا کہ ہمارا رب کون ہے؟ اللہ ہے۔ میں نے کہا دین کے تین بنیادی اصول ہیں جن کا جاننا ضروری ہے، اللہ کی معرفت، اپنے دین کی معرفت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت۔ ہمارا رب کون ہے؟ اللہ ہے۔ ہم نے اپنے رب کو کیسے پہچانا؟ دو باتوں سے، اس کی مخلوقات سے اور اس کی نشانیوں سے، ٹھیک ہے، دلائل موجود ہیں آپ کے پاس۔ اس کے بعد میں نے کہا کہ ہم اللہ ہی کی عبادت کیوں کریں؟ کیونکہ جو خالق ہے وہی ہماری عبادت کا مستحق ہے۔ لہذا اللہ نے ہم انسانوں اور جنوں کو کس لیے پیدا کیا؟ صرف اس کی عبادت کے لیے پیدا کیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں نے کہا کہ عبادت کس کو کہتے ہیں؟ ہر وہ قول و عمل جو اللہ کو راضی کرے، ظاہری اقوال میں سے یا باطنی اقوال میں سے یا اعمال میں سے جو عمل ہم کرتے ہیں۔ آخری میں نے یہ بات کہی کہ عبادتیں، وہ چند عبادتیں جن کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، اور جو عبادت ہیں، اسلام، ایمان، احسان، خوف، دعا، امید،
رجا، توکل، یہ ساری عبادتیں، خشیت ہے، رغبت ہے، رہبت ہے، استعانہ ہے، استعاذہ ہے، استشفاء ہے. وقت اگر ساتھ دیتا تو ان کے ساروں کے معنی میں بتاتا اور دلائل کے ساتھ ذکر کرتا. آپ پڑھ لیں، انشاءاللہ موجود ہیں آپ کے پاس. اسی طرح سے ذبح قربانی کرنا اور نظر و نیاز کرنا، منتیں مانگنا، یہ ساری عبادتیں ہیں. اگر اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے لیے کی جائیں تو شرک ہے. اللہ مجھے اور آپ کو اس سے بچائے، شرک سے بچائے، اور توحید پرست بنائے، موحد بنائے، جس سے ہم جنت میں جا سکیں. جزاکم اللہ خیرن.